نون لیگ کا ایک اور وزیر قانون کے شکنجے میں آ گیا۔ وزیر خارجہ خواجہ آصف کے اقامہ سے متعلق کیس کی سماعت آج ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں خصوصی لارجر بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ 24 نیوز ابرار کیانی سے۔ ابرار، بتائیے گا کیا تازہ ترین ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے؟ ہاں جی، وزیر خارجہ خواجہ آصف جو ہیں ان کے خلاف جو ان کے اقامہ سے متعلق کیس کی سماعت ہے، آج سماعت کے لیے مقرر ہوا ہے یہ کیس۔ اور جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ہیں ان کی سربراہی میں تین رکنی بینچ یہ سماعت کرے گا، اور تقریباً 12 بجے کے بعد یہ اس کی ٹائمنگ رکھی گئی ہے سماعت کے لیے۔ واضح کر دوں کہ پی ٹی آئی کے رہنما جو عثمان ڈار ہیں، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اقامہ سے متعلق کیس ہے یہ دائر کیا تھا، درخواست دائر کی تھی خواجہ آصف کے خلاف، اور انہوں نے یہ موقف انکار کیا تھا اپنی درخواست میں کہ اقامہ چھپانے کی بیس پر خواجہ آصف جو ہیں صادق اور امین نہیں رہے، لہٰذا خواجہ آصف کو نااہلی جو ہے نا ان کی نااہلی کی استدعا کی گئی تھی، عثمان ڈار کی استدعا کی گئی تھی۔ ابرار کیانی، شکریہ آپ کا۔